بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. قرآن ان کو اللہ کا بندہ گردانتا ہے اور جن کے جھرمٹ میں آپ بیٹھ کر مسکرا رہے ہو ان کا عقیدہ یہ ہے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ کہ عیسیٰ اللہ کے بیٹے ہیں بندے نہیں ہیں. آئے ہم سر کھڑے ہوں اور بائبل مقدس میں لکھا ہے جب تو دعا میں کھڑا دونوں ہاتھ خدا کے حضور اٹھا اور ساری امت اور سارے لوگوں کے لیے دعا کر جو میرے عقیدے سے مسیحی لوگ ہیں وہ میرے ساتھ شامل ہوں گے. آئے ہمارے باپ آسمان پر ہے تیرا نام پاک باپ اور بیٹے اور روح القدس کے نام سے آپ کو بہت بہت نیا سال اور کرسمس مبارک. یہ مجلس برقرار نہ رہتی اگر کوئی طاہر القادری کو گالی دیتا, یہ مجلس برباد ہو جاتی. لیکن افسوس اس نام نہاد دیندار لوگوں پر, اس نام نہاد اسلام کی ساتھ اپنی نسبت کرنے والوں کو کہ اللہ کو گالی دی جا رہی ہے اور کسی کے ماتھے پر بل نہیں پڑتا, سب خوشیاں منا رہے ہیں. رحمت اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ الحمدللہ وکفا والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى. آج کے ہمارے مہمان شیخ توصیف الرحمن راشدی حفظہ اللہ ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. سابقہ درس میں قرآن و حدیث کے دلائل سے یہ بات واضح کی گئی تھی کہ اہل ایمان کفار کی عیدوں میں شامل نہیں ہو سکتے, مسلمانوں کے لیے جائز نہیں وہ ان کے تہوار منائیں, ان کی خوشیوں میں شامل ہوں. آئیے کفار کے تہواروں میں ان کی مشابہت کرنے کی چند صورتوں پہ غور کرتے ہیں. مسلمانوں کا ان تہواروں میں شریک ہونا, کافروں کی عید, ان کے تہوار, وہ مسلمان ملک میں ہوں یا کفار کے اپنے ممالک میں ہوں, مسلمان سفر کر کے ان کے ملکوں میں جائے اور ان کے تہوار میں شامل ہو, اس کے حرام ہونے میں کوئی شک نہیں. اور اس سے زیادہ قبیح اور خطرناک حرکت یہ ہے کہ ایک انسان کافروں کے ملک میں جاتا ہے, ان کی خوشیوں میں, ان کی عیدوں میں جو ان کی مذہبی عیدیں ہیں, ان تہواروں میں شرکت کرتا ہے, اخلاقی طور پہ, دینی طور پہ بڑا کمزور ہے,
اس کو ان کے یہ تہوار اچھے لگتے ہیں تو اب یہ کوشش کرتا ہے کہ ان تہواروں کو میں اپنے ملکوں میں لے کر آؤں، اور وہی عمل کافروں کا جو ان کے ملکوں میں ہو رہا ہے وہ ہمارے ملکوں میں ہو، جیسے شیخ الاسلام ابن تیمیہ رحمہ اللہ کے دور میں ہوا، اور آج اکثر مسلمان ممالک کے اندر مسلمانوں کے ساتھ یہی کیفیت ہے، مسلمان کافروں کی خوشیاں اٹینڈ کرنے کے لیے ان کے ملکوں میں سفر کرتے ہیں، اور جب ان کو ان کے وہ پروگرام اچھے لگتے ہیں تو پھر ان کی کوشش ہوتی ہے کہ یہی چیز ہم اپنے ملکوں کے اندر بھی کریں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من تشبہ بقوم فہو منہم، جو جس قوم کی مشابہت کرے گا وہ اسی قوم میں سے ہوگا، انہی کے اندر سے اٹھایا جائے گا، جو ان جیسا بنے گا وہ انہی میں سے ہے۔ کفار کے یہ تہوار مسلمان ملکوں میں منتقل کرنا بڑی خطرناک غلطی ہے، اور کفار کے ساتھ دوستی کا ایک بہت بڑا مظہر ہے۔ دوسرا وہ تہوار جو اصلاً خالصتاً کافروں کے مذہبی تہوار ہیں، لیکن وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ وہ عالمی جشن اور تقریبات میں تبدیل ہو گئے، مثلاً یونانیوں کے ہاں اولمپک کا تہوار اب یہ تبدیل ہو کر کھیلوں کا مقابلہ بن چکا ہے، مسلمان کافروں کے ملکوں میں جا کر ان کھیلوں میں شریک ہوتے ہیں اور کچھ کوشش کرتے ہیں کہ یہی پروگرام یہی کھیلیں انہی ناموں سے ہم اپنے ملکوں کے اندر بھی لے کر آئیں۔ تو یہ دونوں چیزیں حرام ہیں، کافروں کے ملکوں میں جا کر ان کے تہوار میں شرکت کرنا یہ بھی حرام ہے، اور اس تہوار کو لا کر اپنے ملک میں منانا بھی حرام ہے۔ اس کے حرام ہونے کی وجہ کیا ہے کہ اصل میں یہ اولمپک گیمز یہ تہوار اصلاً بت پرستوں کا تہوار ہے، اب بھلے یہ کھیلوں میں تبدیل ہو گیا، اب اس کی جگہ اور وقت کی بحث نہیں، اس کی اصل کی بحث ہے۔ یہ نام وہی ہے، کافروں کا یونانیوں کا وہ تہوار ہر چار سال کے بعد منعقد کیا جاتا تھا، اور آج اولمپک گیمز بھی ہر چار سال کے بعد منتقل کی جاتی ہیں، منعقد ہوتی ہیں، اور یہ امت یونان کے ہاں یہ تہوار سب سے عظیم اور سب سے اہم، پھر یونانیوں سے رومیوں میں منتقل ہوا اور رومیوں سے عیسائیوں میں منتقل ہوا، یہ ذاتی طور پر اس نام سے موسوم ہے جو یونانیوں کے تہوار کے طور پہ معروف تھا۔ اس کی اصل کی اعتبار کی جائے گی، دلیل اس کی حرام ہونے کی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دور میں ابو داؤد کے اندر یہ روایت موجود ہے، ایک شخص نے نظر مانی کہ مقام بوانا پر میں اونٹ ذبح کرنا چاہتا ہوں، وہ آ کر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھتا ہے اللہ کے نبی میں نے اللہ کے لیے نظر مانی ہے اس مقام پر اونٹوں کو ذبح کرنے کے لیے، تو اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام سوال کرتے ہیں کہ یہ بتاؤ جہاں تم اونٹ ذبح کرنا چاہتے ہو کیا وہاں پر مشرکوں کی کوئی عید تو نہیں تھی، ان کا کوئی تہوار تو نہیں تھا؟ لوگوں نے کہا نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، وہاں مشرکین کی کوئی عید، ان کا کوئی میلہ، ان کا کوئی عرس، ان کا کوئی تہوار نہیں تھا۔ آپ نے پوچھا وہاں ان کے بتوں میں سے کوئی بت تو نصب نہیں تھا جس کی یاد میں یہ عمل کیا جاتا ہو؟ اب نہیں، پہلے کسی دور میں مشرکین کی کوئی عید یا مشرکین کا کوئی بت وہاں پر موجود نہیں تھا؟ صحابہ کرام نے کہا نہیں یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، نہ تو وہاں مشرکین کی عید تھی، کوئی تہوار تھا، اور نہ ہی وہاں پر کوئی بت تھا۔ آپ نے فرمایا جاؤ اپنی نظر کو پورا کر لو، کیونکہ اللہ کی نافرمانی کی نظر بھی پوری، اگر کوئی یہ نظر مانے میں اللہ کی مخالفت، اللہ کی معصیت، نافرمانی کروں گا تو اس نظر کو پورا کرنے کی اسلام اجازت نہیں دیتا۔ اب یہاں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس اصل کا اعتبار کیا کہ اب تو تم یہ عمل اللہ کے لیے کر رہے ہو، لیکن اس کی اصل کیا ہے؟ کیا وہاں پر کافروں کی پہلے کوئی عید،